أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الف لام چینل کی طرف سے آج میں آپ دوستوں کو ایک بہت ہی پیاری دعا پڑھنا سکھاؤں گا اللہ کی نعمتوں کی تکمیل تین مرتبہ بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسبحت منك في نعمة وعافية وستر فأتم علي نعمتك وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. جس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اے اللہ، میں نے تیری جانب سے نعمت، عافیت اور پردہ پوشی کی حالت میں صبح کی، پس تو مجھ پر اپنی نعمت، عافیت اور پردہ پوشی کو دنیا و آخرت میں مکمل فرما. آگے بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل الف لام سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس چینل کو سبسکرائب کرے اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرے. فائدے میں لکھا ہوا ہے، صبح کے وقت تین مرتبہ پڑھنے والے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کان حقا علی اللہ عز و جل ان یتم علیہ نعمتہ، اللہ نے اپنے ذمے لازم کیا ہے کہ اس کے اوپر اپنی نعمتیں مکمل فرما دیں گے. تب تک کے لیے بس اتنا ہی، اجازت چاہتے ہیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.